بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مشاہدین الکرام، کے فضال کیا حال ہے آپ لوگوں کے؟ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ راؤ فضل عظیم کی طرف سے آپ سب کو بہت بہت سلام پیش ہو. ویلکم ٹو عظیم 27 راؤ چینل. اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہوں تو میرے چینل عظیم 27 راؤ کو ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ آگے آنے والی ہر اپڈیٹس آپ لوگوں کو وقتاً بوقتاً مل سکے. دوستو، جس وقت تک کی فل نیو فریش اپڈیٹس عمان کے کرونا وائرس کے حوالے سے، وہ میں آپ لوگوں کی خدمت میں لے کے حاضر ہوں. جیسے آپ لوگ جانتے ہیں، پوری دنیا کے اندر جو کیسز کی تعداد ہے اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے، اور اب عمان کے اندر بھی جو کیسز کی تعداد ہے اس کے اندر دن بدن اضافہ ہی ہو رہا ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ٹائمز آف عمان کے اندر آرٹیکل چھایا ہوا، اس آرٹیکل کے مطابق آج عمان کے اندر 363 نئے معاملے آئے ہیں کرونا وائرس کے، اور اب ان 363 نیو کیسز کی وجہ سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں عمان کے اندر 118,503 پرسنس کو ہو گیا کرونا وائرس. اس کے اندر ماشاء اللہ سے مزید ریکوریز بھی آئی ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 108,968 پرسنس کی جو عمان کے اندر ریکوری ہو گئی ہے. اس کے علاوہ یہ جو ٹائمز آف عمان کے اندر آرٹیکل چھایا ہوا، اس آرٹیکل کے مطابق آج عمان کے اندر 9 مزید پرسنس کی ڈیتھ ہوئی ہے کرونا وائرس کی وجہ سے، اور یہ 9 مزید ڈیتھس ملا کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں عمان کے اندر 1,310 پرسنس کی جو ہے ڈیتھ ہوگی. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جو کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد ہے، حقیقتاً ابھی بھی عمان کے اندر بڑھ رہی ہے. اس لیے جو منسٹری آف ہیلتھ کی طرف سے ہدایات ہے ہر سٹیزنس کے لیے، ریزیڈنس کے لیے، وہ یہی ہے کہ ماسک لگا کے رکھیں، سینیٹائز کرتے رہے ہاتھوں کو، باہر نکلتے تو ماسک پہن کے، گلوز پہن کے نکلیں. جو رولز اور ریگولیشنز ہیں منسٹری آف ہیلتھ کے، وہ لازمی فالو کریں. اپنے آپ کو اس وائرس سے بچائیے اور دوسروں کو یہ وائرس ہونے سے بچائیے. تو یہ اس وقت کی اپڈیٹس تھی عمان کے کرونا وائرس کے حوالے سے. انشاءاللہ جیسے اور بھی جو نیو اپڈیٹس آتی ہے، ویسے انشاءاللہ اپنے مشاہدین کے ساتھ شیئر کریں گے. بس یہی کہیں گے آپ لوگوں سے کہ اپنی حفاظت کریں، بی سیف ان یور ہاؤسز، بی سیف ان یور رومز. اب تک کے لیے راؤ فضل عظیم کو دیجیے اجازت. دعاؤں کی درخواست آپ لوگوں سے بہت زیادہ. اپنا بہت زیادہ خیال کیجیے گا. اللہ حافظ.